فرقو اے صفا پر چڑھے تو اللہ کی طرف دعوت۔ مکے میں سنا کہ کوئی وفد آیا ہے، اوکاس کا میلہ لگتا ہے، اوکاس بازار لگتا تھا مکے میں۔ پتا چلا کہ پورے عرب سے لوگ اپنی دکانیں لے کر آتے ہیں، اپنے سامان لے کے آئے ہیں، نمائش ہے۔ آپ اوکاس میلے میں پہنچ گئے، قولوا لا الہ الا اللہ، لوگوں کو ایک اللہ کی طرف جب بلانے لگے تو آپ کو اتنا مارا اوکاس بازار میں، اتنا مارا کہ اس وقت آپ کی بیٹی فاطمہ کی عمر 4 سال تھی، آپ بے ہوش ہو کے بازار میں اوکاس میلے میں گرے ہوئے ہیں۔ آپ اوکاس میلے میں آپ کی پیشانی سے خون نکل رہا ہے، آپ بے ہوش پڑے ہوئے ہیں۔ کسی نے فاطمہ سے کہا 4 سال کی بچی سے کہ تیرے بابا کو مکے میں لوگوں نے اتنا مارا اوکاس بازار میں کہ وہ بے ہوش گرے۔ حضرت فاطمہ اٹھ کے بھاگی اپنے ابو کے پاس بیٹھ گئی، بے ہوش تھے، اتنا مارا کہ بے ہوش ہے محمد رسول اللہ۔ حضرت فاطمہ نے اپنے سر سے آنچل اتارا، اوڑھنی اتاری اور اپنے ابو کی پیشانی سے خون کو صاف کر رہی ہیں۔ میری ماؤں، میری بہنوں، اگر میری آواز تمہارے کانوں تک جا رہی ہے تو ذرا اس جملے پر غور کرو، ابھی پردہ فرض نہیں ہوا ہے اور 4 سال کی بچی اپنے سر سے اپنی اوڑھنی اتار رہی ہے۔ اس 4 سال کی بچی ابھی پردہ فرض نہیں ہوا ہے اور 4 سال کی بچی اپنے سر کی اوڑھنی سے اپنے باپ کے خون کو صاف کر رہی ہے۔ میری بہنوں، آج تمہاری عمر 20 سال کی ہو گئی ہے، 22 سال کی ہو گئی ہے، تم بھی ایسی کر رہی ہو، تم آئی ایس کی تیاری کر رہی ہو، تم انٹر کالجوں میں اور بی اے کالجوں میں پڑھنے جا رہی ہو، لیکن 22 اور 24 سال کی عمر کے باوجود آج تمہارے سروں پر دوپٹے نہیں ہیں، تمہارے گلوں سے بھی دوپٹے ہٹ گئے ہیں، تمہارے بال کھلے ہوئے ہیں، تمہارے لباس بدل گئے ہیں۔ میری بہنوں، یہ 4 سال کی بیٹی فاطمہ کا تھپڑ ابھی اس کا اثر تمہیں نہیں ہو رہا ہے، قبر میں جانے کے بعد اس تھپڑ کا اثر تمہیں پتا چلے گا۔ میری بہنوں، اس 4 سال کی بچی سے سیکھو، جبکہ پردہ بھی فرض نہیں ہوا ہے، اس 4 سال کی بچی نے اپنی اوڑھنی اتاری اور اپنے باپ کے خون کو صاف کیا، روتی جا رہی ہے، آنکھوں سے آنسو گرا، ایک گرم گرم آنسو محمد رسول اللہ کے چہرے پر گر گیا، آپ کے گال پر گر گیا۔ آپ نے آنکھیں کھول لی، اس آنسو نے آب حیات کا کام کیا، فاطمہ کی آنکھ سے گرنے والا آنسو جیسی نبی کے چہرے پر گرا، آپ کی آنکھیں کھل گئیں۔ آپ اپنی بیٹی کو دیکھتے ہیں، اس وقت بیٹی کے منہ سے یہ جملے نکل رہے تھے، اے مکے والوں، اے مکے والوں، تم نے میرے اس بابا کو مارا ہے جس نے آج تک زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، تم نے میرے اس بابا کو مارا ہے جس نے آج تک کسی کی امانت میں خیانت نہیں کی، تم نے میرے اس بابا کو مارا ہے جس نے آج تک تم کو کوئی تکلیف نہیں دی، وہ صرف اتنا کہتا ہے ایک اللہ کی عبادت کرو، آج اتنی سی غلطی پر تم نے میرے باپ کو اتنا مارا کہ وہ بے ہوش ہے، اللہ کے نبی کی آنکھیں کھل چکی ہیں، آپ نے بیٹی فاطمہ کے آنسو دیکھے تو اس کو پوچھا اور فرمایا، وہ قوم کبھی فلا نہیں پا سکتی ہے جس نے میری بیٹی کے آنکھوں میں آنسو لائی، جو میری بیٹی کو رلاتی ہے وہ قوم کیسے ترقی کرے گی، مجھے مارو پیٹو، مجھے تکلیف نہیں ہے، لیکن آج مجھے تکلیف اس لیے ہوئی ہے کہ اے مکے والوں، تمہاری وجہ سے آج میری بیٹی کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جس نے فاطمہ کو ستایا اس نے محمد کو ستایا، جس نے فاطمہ کو رلایا اس نے محمد رسول اللہ کو رلایا۔ میرے بھائیوں، مکے کا سالانہ میلہ، اوکاس بازار، لیکن دعوت اللہ، مار کھا رہے تو دعوت